अस्सलाम वालेकुम। मौजूदा हुकूमत ने PTM पर पख्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट पर पाबंदी लगा दी है। इससे पहले वो क्या थी उसके बारे में थोड़ा सा आपको बताते हैं, और साबिक़ा हुकूमत उस वक़्त की इस्टेब्लिशमेंट क्या कहती थी और आज क्या हो रहा है, आज के सियासतदान क्या कहते हैं, इसके हवाले से थोड़ी सी गुफ्तगू। जब पख्तूनों को ये एहसास हुआ कि उनको अदम तशद्दुद की पॉलिसी पर चल कर मौजूदा, वैसे तो बजहाँ उनकी तो पॉलिसी यही रही अदम तशद्दुद की, इसी वजह से वो गांधी साहब के ज़्यादा करीब थे। लेकिन उसके बाद पख्तूनों की एक लंबी तारीख है एजिटेशन की और लड़ाई झगड़े जंग कत्ल वारत की तो उस हवाले से वो हिस्सा काफ़ी डिस्टर्ब रहा है। तो इसमें से एक नाम उभरा जिसका नाम था मंजूर पश्तीन। वो अक्सर अदम तशद्दुद की बात करते और पख्तूनों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की बात करते थे। मैं साबिक़ा हुकूमत की पहले बात करता हूँ। खान साहब का दौर था और जनरल मेजर जनरल थे गालिबन उस टाइम आसिफ गफूर साहब, वो DG ISPR थे। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान मंजूर पश्तीन, मोहसिन दावर और अली वज़ीर के हवाले से बहुत लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। वहाँ उन्होंने बैंक अकाउंट्स और रकूम की ट्रांजैक्शन वगैरह कि हमारे पास सब कुछ मौजूद है वगैरह वगैरह मगर बदकिस्मती से उस पर कोई अदालती कार्रवाई नहीं हुई, बस वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की हद तक ही रखी। ये दौर था इमरान खान साहब का, और उस वक़्त ज़ाहिर है इस्टेब्लिशमेंट जो है वो कह लें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लाडली प्यारी भी थी, अच्छी लगती थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। तो शहरयार अफरीदी साहब का गालिबन ये कहा था कि जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ होता है वो कौम का बाप होता है। इस पर भी बड़ी लेन देन हुई, और जो हल्के थे जो पसंद करते थे लेकिन वो PTI के थे नहीं, तो उन्होंने कहा भाई बाप तो PTI का हो सकता है, हमारा तो नहीं। यानी सियासतदानों का भी रवैया बड़ा अजीब सा होता है। और मुराद सईद साहब जो आज की इस्टेब्लिशमेंट के डर से खौफ से छुपे हुए हैं, कहीं पसे पर्दा हैं, उस वक़्त कौमी असम्बली में खड़े होकर वो जिस तरह अली वज़ीर, मोहसिन दावर और मंजूर पश्तीन को लताड़ते थे और इस्टेब्लिशमेंट की वाहवाकार जयकार करते थे, वो आपको कहीं ना कहीं से रिकॉर्डिंग मिल सकती है, YouTube पे आप सर्च करें आपको मिल जाएगी। लेकिन क्या नतीजा उसका निकला? कुछ भी नहीं। क्या PTM पर उस वक़्त कोई अदालत में कार्रवाई हुई? उनकी वो जो ट्रांजैक्शन थी, जो रकूम मिलती थी उनको बाहर से बैरूनी फंडेड होती थी, कुछ भी नहीं। बस एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। तो उस वाले से हमने अपने उस वक्त ज़ाहिर है चूँकि हमें भी इस्टेब्लिशमेंट अच्छी लगती थी, तो ज़ाहिर है हमने अपने जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट के उस वक्त के दोस्त थे उनको कहा है कि आज प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनो DG ISPR के। उसने क्या कहा, उसने इतने बड़े सबूत कहा है कि ये फलां कहाँ से पैसे आते हैं, ट्रांजैक्शन, बैंक अकाउंट्स, व्हाट्सएप की जो उसके बाद टेलीफोन कॉल्स वगैरह सारा डाटा उनके पास है। तो आगे से बड़े प्यार से और हल्के अंदाज में कहता है तो अदालत में चले जाओ। वैसे भी अदालत में ही जाना चाहिए। ये जो आपने तो इंसाफ की कोशिश होती है ये माशरों को बिगाड़ती भी है, और उसमें हमने जो अमन अमान का नुकसान पहुँचने का खतरा भी होता है। अब मौजूदा हुकूमत की देख लें, उस वक़्त वो लोग क्या कहते थे और उसकी हुकूमत जो उस वक्त की हुकूमत थी वो क्या कहती थी, मगर जो अपोजिशन थी उस वक्त की आज की हुकूमत वही कर रही है। उसी PTM पर पाबंदी लगा दी गई है, और उस वक़्त के जो अली वज़ीर और मोहसिन दावर वो तो बड़े चहेते थे आसिफ अली जरदारी साहब के, मौजूदा प्रेसिडेंट साहब के। और अब यही हुकूमत टोटली फिर उसी इस्टेब्लिशमेंट के हाथों जो वो कह रहे हैं वही कर रहे हैं। बुनियादी तौर पर इन सियासतदानों ने ही इस्टेब्लिशमेंट को बार बार मुदाखलत का मौका दिया, जिसकी वजह से मुल्क आज तक संभल नहीं पाया। वरना मेरा नहीं ख्याल, अगर ज़ाहिर है ये भी ईमानदारी के साथ और सारे सियासतदान मिलकर कम से दो नुक्ते पर मिल जाते तो कोई तीसरा फरीक और ये तीसरा फरीक इस्टेब्लिशमेंट ही है
اس کو موقع ملتا، اور نہ ہی میرا خیال اگر ایک دفعہ ایسی کوئی جھک مارتے بھی تو وہ آگے سے عدلیہ نظریہ ضرور سے باہر نکل آتی، وہ آج تک نکل بھی آنا تھا اس نے. تو میرا نہیں خیال یہ اس طرح کے موجودہ جو حالات ہیں وہ اس طرح اس نیچ پر پہنچتے. کم از کم کسی تصویر کی طرف آج تک پاکستان کی جمہوریت نے چل پڑنا تھا. اس کے بعد سیاستدانوں کو کم از کم اس ایک چیز پہ متفق ضرور ہونا چاہیے. چلے اندرونی حالات تو جیسے تیسے بھی ہیں، مگر جب بھی کوئی بیرونی سطح سے، بیرونی ممالک سے کوئی وزٹ پہ آئے، اس کا کوئی دورہ ہو یا کوئی کسی جو اپنا آرگنائزیشن ہے ان کا ہو، سارک ہے، ایس سی او ہے، او آئی سی ہے، لوکل ممالک کی جب ایک سے زائد ممالک کہیں ایک جگہ اکٹھے ہو رہے ہوں خاص کر پاکستان میں، تو اس والے سے کم از کم سیاستدانوں کو اسلام آباد کے حد تک اور جو مین شہر ہیں وہاں ایجیٹیشن احتجاج نہیں کرنا چاہیے. میں اس بات کے حق میں ہوں کہ یہ احتجاج نہیں ہونا چاہیے. ان دنوں کے لیے وہ جو 5-10 دن جتنے بھی ہوں اس کے لیے ملتوی کر دینا چاہیے. لیکن آج یہ حکومت تو کہہ رہی ہے، لیکن جب یہی اپوزیشن میں تھے، او آئی سی کا اجلاس پاکستان میں عمرانہ کے دور حکومت میں تھا، تو وہ بھی نکال کے دیکھ لے ویڈیو، یہ کہتے ہیں ہم پارلیمنٹ کو تالی لگا دیں گے بلاول بھٹو اور میاں شہباز شریف صاحب. تو ظاہر ہے انہوں نے آپس کی مخالفتیں، ذاتی اناد، دشمنیاں اس حد تک بڑھا دی ہیں کہ اب ان کے نزدیک قومی مفاد بہت چھوٹا ہو گیا ان کی ذاتی اناؤں کے آگے. اس کی وجہ سے یہ ساری پرابلمس آ رہی ہیں. اس وقت ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ جو حکومت تھی اس کے حامی بن کر اس وقت کی اپوزیشن کو لتاڑتے تھے، اور آج کل کی حکومت جو آج کی اپوزیشن بنی ہے تو آج وہ ظاہر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے پہلے والے کو لتاڑ رہی ہے. تو کیا یہ سیاستدان آپس میں مل بیٹھ کر کوئی ایک لایا عمل نہیں بنا سکتے؟ 2-4 تو مین چیزیں ہیں جن پہ انہوں نے کنسنسس پیدا کرنا ہے. عدم مداخلت اسٹیبلشمنٹ کی، صاف شفاف الیکشن، آزادانہ احتساب، اس کے علاوہ کچھ بھی انہوں نے کرا. یہ 2-3 کام کرنے ہیں انہوں نے، اور اگر 77 سال میں یہ بھی نہیں کر سکے اور موجودہ حالات میں یہی جو بیرونی سطح، جو اعلیٰ سطحی جو وفد آتے ہیں وہاں کچھ نہ کچھ کر لیں، احتجاج یہی ہوتا رہے گا. پاکستان میں کون سا بھاگا جا رہا ہے؟ احتجاج کر لینا. لیکن چونکہ اس کے لیے پہلا قدم بڑھانا، اور پھر چونکہ پاکستانی عوام کا مزاج بھی سیاستدانوں نے ایسا کر دیا ہے کہ جو احتجاج کرتا ہے بھرپور وہ ملاجہ ٹائپ کی بات کرتا ہے، اس کو پسند بھی کیا جاتا ہے. آرام سے دلیل سے بات کرنا اور نیچی آواز سے بات کرنا، اس کو تو ویسے بزدلی سمجھا جاتا ہے. جو بندہ زیادہ بڑبڑ کرتا ہے، بولتا ہے، اس کو بندہ وہ ملاجہ ٹائپ اس کو عوام کو پسند کرتی ہے. تو ظاہر ہے چونکہ عوام میں ابھی شرح خواندگی، اکثر میں تو اس کو کاؤنٹ کرتا ہوں، سمجھتا ہوں کہ یہی ایک بڑا مسئلہ ہے. اگر شرح خواندگی کم از کم 80% ہوگی نا، 100% نہ بھی ہو، 80% تک ہوگی، تو یہ کافی حد تک اس میں سلجھاؤ آ جائے گا. لیکن اس وقت تک بدقسمتی ہے، انہی مراحل سے گزرنا پڑے گا. اور اگر ہو سکے تو سیاستدان کو سوچ لینا چاہیے کہ چھوڑ دیں، بس ٹھیک ہے 2-4 دن 5-10 دن کی بات ہے، پھر احتجاج کرنا ہاں، اور توڑ پھوڑ تو بالکل نہیں ہونی چاہیے. باقی حکومت کو بھی چاہیے کہ رستے بند کرنے کے بجائے، اتنا نقصان احتجاج سے نہیں ہوتا جتنا حکومت کوئی بھی وہ کسی بھی کی بھی ہو، کوئی سے کسی کو بھی استثناء حاصل نہیں ہے، تو وہ اپنا زیادہ نقصان کر لیتی ہے، سڑکیں بند کر کے، سڑکیں اکھیڑ کر، کنٹینر لگا کر. یہ عجیب ایک مائنڈ سیٹ ہے کہ اس کے علاوہ کوئی دوسرا طریقہ ان کو آتا ہی نہیں ہے کہ احتجاج روکنے کا. جانے دیں، احتجاج کرنے دیں، بندہ کتنا آ جائے گا، 10 12 20 ہزار 25 50 ہزار، لاکھ 2 لاکھ 3 لاکھ آئے گا، اللہ گلا کرے گا، رات کو اپنے گھر چلا جائے گا. اور اگر دھرنا بھی دینا ہے تو 126 دن کا دھرنا آگے عمران خان صاحب نے دیا تھا، کیا ہو گیا ہے؟ جاتے تھے رات کو، بیٹھتے تھے، گپ شپ لگاتے تھے، صبح اٹھ کے اپنے اپنے گھروں کو ناشتہ کھانا، پانی میں رونق لگی ہوئی تھی. کون سا کیا ریاست وہ ہو گیا تھا. فرق صرف اتنا ہے کہ ان کو ڈیل کرنے کا طریقہ احتجاج کو، یہ آج تک ہمارے یہ بھی سیاستدان کو نہیں آیا. یہ صرف بنیادی طور پر ریاست کی طاقت کو استعمال کر کر اپنا روب اور دبدبہ بڑھانا چاہتے ہیں. اگر یہ اس مسئلے کو حل کرنا چاہے تو وہ آسان ہے، وہ حل ہو جائے گا. لیکن چونکہ اپنی دبدبہ، وہ روب اپنا کہہ لیں، وہی بدماشی کہہ سکتے ہیں اور کیا کہہ سکتے ہیں لفظ، اس کے علاوہ اور تو کوئی سلجھا لفظ ہے نہیں. ظاہر ہے برے کام کے لیے سلجھے لفظ ہوتے بھی نہیں. تو یہ ان کے دماغوں سے وہ فطور جب نکل گیا تو اس سے ڈیل کرنا اتنا بڑا مشکل کام نہیں ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.